जम्मू कश्मीर कैजुअल लेबर यूनाइटेड फ्रंट ने प्रेस इनक्लेव श्रीनगर में आज एक एहतजाज किया, जिसमें उन्होंने मुलाजमतों को रेगुलर करने और कम अज कम उजरत एक्ट के निफाज का मुतालबा किया। ہماری لیڈرشپ کو گرفتار کیا گیا جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں الجی ایڈمنسٹریشن ہوش میں آئے اور 61,000 آرجی ملازمین جو پچھلے کئی سالوں سے نہایت ہی کم کلین اجرت پر اب ایمانداری کے ساتھ ان محکموں کو چلاتے ہیں اور اپنی زندگیاں اپنی جوانیاں ان محکموں کو دی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف ہو اور یوٹی ریاست کے طرز پر یہاں منیمم ویج ایکٹ لاگو ہو اور ریگولائزیشن کے حوالے سے کوئی ٹھوس پالیسی اختیار کی جائے اور ہمارے جتنے بھی گرفتار ملازمین ہیں ان کو فوری طور لیا